اللہ کو ذروع زمین کے اوپر موجود مسجدیں بہت محبوب ہیں سبحان اللہ اور بازار اس کو سخت ناپسند ہے اچھا اور ناپسندیدگی کی وجہ بھی سمجھ آتی ہے کہ بازار کے اندر اکثریت اللہ کی نافرمانی میں مشغول ہوتی ہے کوئی گانے سن رہا ہے کوئی جھوٹی قسمیں کھا کے مال بیچ رہا ہے کوئی دھوکہ دے رہا ہے کوئی فراڈ کر رہا ہے اور اکثر و بیشتر سب تو نہیں لیکن اکثر و بیشتر اللہ کے ذکر سے غافل ہوتے ہیں جو بندہ بازار داخل ہوتے ہوئے فوراً اللہ کو یاد کر لے اور زبان سے یہ کلمات نکالے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر سبحان اللہ اپنی بندگی کا اظہار کر رہا ہے کہ اللہ آیا تو میں بازار اپنی ضرورت کے لیے ہوں لیکن میری ہر طرح کی عبادت اللہ تیرے لیے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بادشاہی تیرے پاس اللہ خیر و برکت تیرے پاس فضل و کرم تیرے پاس اور اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے زندگی اور موت کا مالک بھی تو ہے سبحان اللہ یہ ایمان اور عقیدے کا اظہار اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کا اظہار کر کے بازار میں اپنی ضرورت کے لیے داخل ہوا ہے صحیح صحیح تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عرش والے کا فضل اس پر کیا ہوا ہے 10 لاکھ نیکیاں ملتی ہیں سبحان اللہ 10 لاکھ گناہ معاف ہوتے ہیں سبحان اللہ اور 10 لاکھ درجات اس کے بلند اللہ کر دیتے ہیں